बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, माह रमजान मुबारक की ताक रातें शुरू हो चुकी हैं। इन ताक रातों में किसी भी एक ताक रात में आपने ये नफल पढ़ने हैं। ये ताक रातों के सबसे खासुल खास नफल है, यानी कि 21 रमजान मुबारक भी ये ताक रात है। इसको भी लैलतुल कदर कह सकते हैं। इस तरह 23 रमजान मुबारक भी लैलतुल कदर और ताक रात में शुमार होती है। 25 रमजान मुबारक की रात भी लैलतुल कदर और ताक रातों में शुमार होती है। इसी तरह 27 है और इसी तरह 29 है। ये 5 रातें हैं। इन 5 रातों में किसी भी एक रात में आपने ये नवाफिल पढ़ने हैं। अगर पांचों में ही पढ़ लें तो ये बहुत बेहतर है। हो सकता है कि 21 रमजान मुबारक की रात यानी कि जो आज की रात है वही लैलतुल कदर की रात हो, 23 की रात हो या 25 की रात हो या 27 की रात हो या 29 की रात हो। इनमें से किसी भी एक रात में आपने ये नवाफिल पढ़ने हैं, या हर रात में भी पढ़ सकते हैं। इसकी बरकत कितनी है? इसकी बरकत ये है कि उस बंदे को अल्लाह ताला हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, हजरत शोएब अलैहिस्सलाम, हजरत अयूब अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम जैसा सवाब अता करेगा इंशाअल्लाह। और उसको एक शहर जन्नत में दिया जाएगा जो मशरिक से मगरिब तक लंबा होगा। और हजूर फरमाते हैं कि जो शख्स भी शबे कदर में ये नवाफिल पढ़ेगा, अल्लाह तबारिक व तआला उस पर अपनी नजरे रहमत फरमाएगा और वो बंदा अभी अपने मुसल्ले से उठेगा भी नहीं। अल्लाह उसकी और उसके वालिदैन की बख्शिश फरमा देगा और फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसके लिए जन्नत में मेवों के दरख्त लगा दिए जाएं और महल तामीर करते रहें, नहरें बनाते रहें। ये नवाफिल पढ़ने वाला जब तक अपनी आंखों से ख्वाब में ना देख ले, उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी। ये 4 नवाफिल हैं, सिर्फ 4 रकत हैं। इनकी नीयत, इनका तरीका, ये किस टाइम पर पढ़ने हैं, ये मुकम्मल तफसील मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये नवाफिल आपने पढ़ने के बाद बेफिक्र हो जाएं, बेगम हो जाएं, फिर देखें तुम्हारी जिंदगी कैसे बदलती है। कहते हैं कि उस जगह से उठने से पहले उस बंदे की 70,000 हाजतें भी होंगी तो अल्लाह ताला पूरी फरमा देगा। अल्लाह ताला कादरे मुतलिक है, वो जो चाहे कर सकता है। उसके खजाने में एक जर्रा बराबर भी कमी नहीं है। दोस्तों, माह रमजान का महीना क्योंकि सारे महीनों का सरदार महीना है, इस माह मुबारक में इनके अय्याम की फजीलत इस कदर ज्यादा है कि इनका ये आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। और हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, जब रमजान का आखिरी अशरा शुरू होता तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर बस्ता हो जाते, इन रातों को जिंदा करते यानी शब बेदार रहते और घर वालों को भी जगाया करते। और फरमाया कि यही वो अशरा है जिसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से ज्यादा अफजल है। अगर इसको आप ये 4 महीनों से अफजल वाली इबादत हासिल करना चाहते हैं तो फिर इसमें ये नवाफिल जरूर पढ़ लें, क्योंकि शबे कदर ये एक मुबारक रात है जो रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में आ चुकी है। इस रात की इबादत में अल्लाह ताला कितना सवाब अता फरमाता है, 1000 महीने की इबादत का। इसलिए शबे कदर बहुत ही फजीलत वाली रात है। लैलतुल कदर और शबे कदर ये एक ही रात के नाम है। ठीक है, आपने परेशान नहीं होना। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग ये सोचते हों कि ये शायद 2 रातों के नाम है। नहीं दोस्तों, ये सिर्फ एक ही रात के 2 नाम है और इस पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की एक पूरी सूरत का नज़ूल फरमाया। अब आपने 2-2 रकत करके ये नवाफिल पढ़ने हैं। सबसे पहले 2 रकत नफल पढ़ने का तरीका सुन लें। सबसे पहली चीज, इसका वक्त मगरिब की नमाज के बाद से लेकर फजर की अजान होने से पहले तक है। ये आज की रात कर लें, या फिर आप 23 की रात कर लें, या 27 की रात कर लें, या 25 की रात कर लें, या 29 की रात कर लें। जिस रात में भी पढ़ें तो उस दौरान आपने इन नवाफिल को पढ़ें। मतलब आज रात नहीं पढ़ सके फिर अगली 23 को पढ़ लें। यानी कि घर के अंदर आपका कोई एक फर्द भी इस तरह से ये नवाफिल पढ़ लेता है तो हर घर वाले के मुकद्दर को अल्लाह सवार देता है। क्योंकि इसमें लोग आज एतकाफ पर भी बैठे हैं, जिसमें बंदा मोमिन दुनियावी मशगूलियत से मुंह मोड़कर खुद को मुकम्मल तौर पर अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के आखिरी 10 दिनों में एतकाफ फरमाते और आपके विसाल के बाद अज़वाज मुतहरात भी एतकाफ किया करती थी, आपके दौर में भी किया करती थी। इसलिए फिर आज शबे कदर की तलाश हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी अशरे में किया करते थे। इन ताक रातों में हजूर फरमाते हैं कि शबे कदर को, लैलतुल कदर को तलाश करो, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि कदर का मतलब है मर्तबा या अजमत। चूंकि ये रात बाकी रातों के मुकाबले में शर्फ और मर्तबे के लिहाज से बुलंद है, इसलिए इसको लैलतुल कदर कहते हैं। और हमारी इन तमाम रातों में एक खसूसी दुआ होगी। जो शख्स इस दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहता है दोस्तों, वो 10 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़कर कमेंट्स में अपना पूरा नाम लिखे, इंशाल्लाह उसको दुआओं में शामिल किया जाएगा। तो आपने सबसे पहले इस शबे कदर का सवाब हासिल करना है, तो फिर आपने ये 4 रकत नफल जरूर पढ़ने हैं। अब आपने 2 रकत नफल नमाज की नीयत की
2 रकत नमाज नफल इबादत अल्लाह ताला की, मुंह मेरा किबला शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। यानी कि इसकी नीयत पहले 2 रकतों की नीयत आपने करनी है। 2 रकत नफल नमाज इबादत अल्लाह ताला की, मुंह मेरा किबला शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। आपने ये जमात के साथ नहीं, ये अलग ही पढ़ने हैं, जमात के साथ नहीं पढ़ने, यानी ख्वातीन भी ये पढ़ें। खास तौर पर जो एतकाफ करने वाले लोग हैं वो ये जरूर पढ़ें। आप उनको भी बताएं, उन तक ये पैगाम पहुंचाएं। आपके घर में ख्वातीन बैठी हैं, मर्द हजरात मस्जिदों में बैठे हुए हैं, जो लोग एतकाफ पर बैठे हैं, मैं कोशिश करके उनको ये नवाफिल पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह हर रात में, और इसके बाद खसूसी दुआ भी करवाई जाएगी। इसलिए आप दुआओं में जरूर शामिल हुआ करें, इससे बहुत ज्यादा बरकतें मिलती हैं। अब दोस्तों, इसी तरतीब के साथ मैं आपको शब कदर की उस खास दुआ को भी बताऊंगा कि ये नवाफिल पढ़ने के बाद शब कदर की कौन सी खास दुआ है, क्योंकि अक्सर लोग इस दुआ के हवाले से भी नहीं जानते, और मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा। अब नीयत का आपको तरीका मैंने बता दिया, क्योंकि ये 1000 महीनों की अफजल रात है। इसमें फरिश्ते और रूहुल अमीन यानी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम परवरदिगार की इजाजत से हर काम के लिए उतरते हैं, और वो रात सरापा सलामती है फजर के तलू होने तक। ये हदीस पाक की मैं बात कर रहा हूँ कि हजूर फरमाते हैं इस रात का जो टाइम है वो मगरिब के बाद से लेकर नमाज मगरिब अदा करने के बाद से लेकर फजर तक है, फजर की नमाज तक, यानी कि फजर के तलू होने तक। और शब कदर कौन सी रात है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से उसको मख्फी रखा है। हदीस मुबारका से मालूम होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ खास तौर पर लैलतुल कदर की तलाश और उसकी बरकतें पाने के लिए फरमाते थे। तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा खुद इरशाद फरमाती हैं कि शब कदर को रमजान की आखिरी रातों में तलाश करो। तो ये हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शौक, एक लगन दे दी कि तुम इसको आखिरी रातों में तलाश करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें जरूर अता फरमा देगा। क्योंकि हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ये महीना रमजान का तुम्हें मिला और इसमें 1000 महीनों वाली जो रात है जो इससे महरूम रहा, गोया वो तमाम खैर से महरूम रहा, और उसकी खैर व बरकत से वही महरूम रह सकता है जो बहरा हो, यानी और कोई नहीं रह सकता, जो बहरा है सिर्फ वही रह सकता है। और फरमाया कि जिसने इस रात को ईमान और अजर व सवाब की नीयत से इबादत की, ये नवाफिल पढ़े, अल्लाह उसके साबका पिछले गुनाहों को माफ फरमा देगा, उसके वालिदैन के गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। अब नीयत आपने कर ली, नीयत करने के बाद तो आप पढ़ेंगे, आपने नीयत करने के बाद सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, उसके बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। दोस्तों, अब इस सूरह फातिहा शरीफ के बाद आपने सूरह कद्र यानी कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र। दोस्तों, आपने सूरह कद्र पढ़नी है जो इस रात में नाजिल हुई, जो इस रात के मुतालिक नाजिल हुई है। कौन सी रात? हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि लैलतुल कद्र में हजरत जिब्राइल अमीन फरिश्तों के गिरोह के साथ जमीन पर उतरते हैं। जिस किसी को इबादत इलाही में मशगूल देखते हैं उसके लिए दुआ करते हैं, तो जिसके लिए फरिश्ते दुआ करें। और जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबिका उम्मत के उम्रों से आगाह फरमाया गया, तो आपने उनके मुकाबले में अपनी उम्मत की उम्र को कम देखते हुए ख्याल फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग इतनी कम उम्र में साबिका उम्मतों के बराबर अमल कैसे कर सकेंगे। इस पर आपको लैलतुल कद्र अल्लाह ताला ने अता फरमाई, जो 1000 महीनों से अफजल हमारे पास ये रात मौजूद है। बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र किया गया जिसने 1000 माह तक अल्लाह की राह में जिहाद किया था, तो आपने इस पर ताज्जुब का इजहार फरमाया और अपनी उम्मत के लिए आरजू करते हुए दुआ की कि ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत के लोगों की कम उम्रें होने की वजह से नेक अमाल भी कम होंगे। इस पर अल्लाह ताला ने शब कद्र जैसी रात, अजीम रात हमें अता फरमाई। तो अहदीस मुबारका में इस रात के लिए आप इन नवाफिल को पढ़ें और फिर अल्लाह का करम देखें कैसे तुम्हारे ऊपर बरसता है। अब ये रात हर साल इन रातों में घूमती है, कभी ये 21 को आ जाती है, कभी ये 23 को आ जाती है, कभी ये 25 को आ जाती है, कभी 27 को और कभी 29 को। दोस्तों, इसलिए हमें चाहिए कि हम हर रात में ये 4 नफल पढ़ लें
آج پڑھ لیں، 23 کی رات پڑھ لیں، جس رات بھی پڑھ لیں ہر رات پڑھنے کی کوشش کریں۔ اگر پہلی 21 کو نہیں پڑھ سکے تو پھر آپ 23 کو پڑھ لیں یا کسی بھی ایک رات میں پڑھ لیں، تو یہ جتنا اجر و ثواب میں نے آپ کو اس کے حوالے سے بتایا ہے یہ سارا کا سارا اجر و ثواب انشاءاللہ آپ کو ملے گا۔ اور پھر اس کی جو آخر میں دعا بتانے جا رہا ہوں اس دعا کی فضیلت اس قدر زیادہ ہے، اور خود سیدنا علی المرتضی شب قدر میں نماز کے بعد یہ پڑھتے، اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی اس کو پڑھے گا ہر مصیبت سے اس کو نجات ملے گی، 1000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نوری ملائکہ جس کے لیے دعا کرتے ہوں، جس کے لیے فرشتے دعا کریں، دوستو وہ کتنا خوش نصیب ہوگا۔ اب آپ نے اسی طرح الحمد شریف کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ قدر کو پڑھیں گے، اور یہ سورت آپ نے صرف ایک بار پڑھنی ہے۔ یہ سورت اس رات کی خاص الخاص سورت ہے، اس کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، اور ایک بار پڑھنے کے بعد انشاءاللہ آپ پر اللہ کی رحمتیں موسلا دار بارش کی طرح برسیں گی، اور ایک خصوصی رنگ غالب آئے گا۔ حضرت سلیمان فارسی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اس کے ذریعے، اس رات کی عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے آزادی عطا کرے گا، جنت کا مستحق بنا دے گا۔ اس لیے اب اگر آپ جنت کے مستحق بننا چاہتے ہیں، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کیا کرتے تھے، اب دوستو کیونکہ بہت سارے لوگ اعتکاف پر بیٹھ چکے ہیں، ہماری مسجد میں بھی وہاں پر ہر جگہ بیٹھے ہوں گے، مختلف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اس کا ذکر و اذکار کر رہے ہیں، اور اس رات کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ رات اتنی عظمت والی رات ہے کہ اس کی عبادت کم و بیش 83 سال کی عبادت سے بھی زیادہ ثواب بنتا ہے۔ تو لیلۃ القدر یہ اپنی فضیلت اور عظمت آج کیونکہ دیکھیں آسمان صاف ہے، ہمیں نظر آ رہا ہے، اور کس طرح مسلمانوں کو ترغیب اور تاکید کی گئی ہے کہ اس رات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، رات کو دعائے عبادت اور ذکر و تلاوت میں گزاریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے لیے اعتکاف فرما لیا کرتے تھے اس کی تلاش کے لیے، اور امت کو یہ سبق دیا ہے کہ آپ اس کی برکتوں کو ضرور حاصل کریں۔ اب جس کے پاس اولاد نہیں ہے تو یہ نوافل پڑھنے کے بعد اولاد مانگیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اولاد عطا فرما دیتا ہے۔ جس کے پاس رزق نہیں ہے، رزق مانگے گا تو اللہ رزق عطا فرما دیتا ہے۔ جس کے پاس اپنا کاروبار نہیں ہے تو وہ کاروبار طلب کرے تو اللہ تعالیٰ کاروبار عطا فرما دیتا ہے۔ الغرض دنیا کی جو بھی حاجت ہو اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ تمام حاجتیں پوری فرما دیتا ہے۔ اب سورہ قدر کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، اس کے بعد سورہ اخلاص شریف کو پڑھیں گے۔ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، آپ نے اس کو 3 بار پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ کی یہ پہلی رکعت مکمل ہوگی۔ سورہ فاتحہ شریف کے بعد سورہ قدر پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، یہ آپ کی پہلی رکعت مکمل ہوگی۔ تو دوستو اس کے پڑھنے سے آپ کو مشرق اور مغرب جتنا لمبا اللہ تعالیٰ شہر عطا فرمائے گا۔ دنیا میں بھی اس قدر اللہ تعالیٰ کے خزانے ہیں، اور آخرت میں بھی یہ سب کچھ آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ تو اسی طرح جیسے آپ نے پہلی رکعت ادا کی ہے اسی طرح ہی آپ نے دوسری رکعت ادا کرنی ہے۔ اب 2 رکعتوں کا تو آپ کو امید کرتا ہوں کہ طریقہ کار پتہ چل گیا ہوگا کہ 2 رکعت نماز آپ نے اس ترتیب کے ساتھ ادا کر لی، لیکن 4 پڑھنی ہے۔ اب دوسری 2 کا میں آپ کو تذکرہ کر دیتا ہوں۔ اب یہ 2 پڑھنے کے بعد کسی وظیفے کی حاجت نہیں ہے، لیکن اس کے بعد جو 2 پڑھیں گے اس کے بعد پھر آپ نے ایک وظیفہ بھی کرنا ہوگا۔ دوستو وظیفہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اولاد نہیں ہے اللہ اولاد عطا فرمائے گا، جس کے پاس بیٹا نہیں ہے بیٹا مل جائے گا، جس کے پاس بیٹی نہیں ہے اللہ پاک نیک پاک اور صالح بیٹی عطا فرمائے گا، جس کے پاس جاب نہیں ہے کاروبار نہیں ہے کاروبار مل جائے گا، جو قید سے رہائی پانا چاہتا ہے وہ رہائی پالے گا، جو امتحان میں پوزیشن چاہتا ہے وہ پوزیشن پالے گا، جو ویزا چاہتا ہے وہ مل جائے گا، جو کوئی بھی چیز دنیا کی حاجت طلب کرتا ہے، جس کو شادی کے مسائل ہیں، جس کے گھر میں امن اور خوشحالی نہیں ہے، جس کے گھر میں پریشانیاں ہیں، جن کو دکھوں اور مصیبتوں کے اندر مبتلا ہیں، وہ اس طرح کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمام آسانیاں اس بندے کے لیے پیدا فرمائے گا اور اس کو یہ ساری چیزیں اور یہ ساری نعمتوں سے نواز دے گا۔ اب دوستو اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے دوسری 2 رکعتوں کی نیت کرنی ہے، جیسے پہلی 2 رکعت کی آپ نے نیت کی تھی نا، آپ نے اسی طرح دوسری 2 رکعت کی بھی نیت کرنی ہے، بالکل سیم ویسے ہی کرنی ہے۔ اب اس کے اندر جو پڑھنے والی چیزیں ہیں ان میں طریقہ مختلف ہے، باقی سب کچھ سیم ہے، یعنی کہ آپ نے نیت اس طرح کرنی ہے جیسی پہلے 2 رکعت نفل نماز کی تھی، یعنی 2 رکعت نفل نماز ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا قبلہ شریف کی طرف اللہ اکبر، اور اسی طرح آپ نے دوسری 2 رکعت نفل نماز کی نیت کر لی، 2 رکعت نفل نماز عبادت اللہ تعالیٰ کی منہ میرا قبلہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے کانوں کو ہاتھ لگا کے ہاتھ باندھ لیں۔ خواتین کا بھی یہی طریقہ کار ہے اور مردوں کے لیے بھی یہی طریقہ کار ہے۔ دیکھیں نوافل کی جو عبادت ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کو اتنی محبوب ہے
کہ اللہ فرماتا ہے کہ جو بندہ نفل کے ذریعے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے، یعنی میری معرفت حاصل کر لیتا ہے، میری پہچان حاصل کر لیتا ہے، اور نوافل کے ذریعے میرا بندہ میرے قریب ہو جاتا ہے، اور نوافل کے ذریعے میرا بندہ جب میرے قریب ہوتا ہے میں اس پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہوں اور اس بندے کو اپنے قریب کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی اس طرح نوافل پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے قریب ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ بندے کے قریب ہوتا ہے تو اللہ اس بندے کے ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، بندے کی زبان بن جاتا ہے جس سے وہ کلام کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اسی طرح اس بندے کے معاملات کو حل فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ پھر مجھ سے جو مانگتا ہے میں اپنے اس بندے کو عطا کر دیتا ہوں۔ تو اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ ان راتوں میں نوافل ضرور پڑھیے گا۔ تو اس لیے نوافل کا باقاعدہ طور پر ذکر احادیث مبارکہ میں ملتا ہے۔ گناہوں اور فضولیات سے بچنے کے لیے آپ آج اس عمل کو لازمی کر لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ فرمائے گا۔ یہ نفلی عبادت اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی محبوب ہے۔ اب دوستو اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اس سے میں نے لڑائی کا اعلان کر دیا، میرا کھلا اس سے اعلان جنگ ہے، اور میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے ان میں سے سب سے زیادہ فرائض مجھے محبوب ہیں، اور نوافل کے ذریعے وہ بندہ میرا پھر قرب حاصل کرتا ہے یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، پھر وہ مجھ سے جو چیز کا سوال کرتا ہے میں اس کو عطا بھی کر دیتا ہوں۔ اس لیے یہ رات کے نوافل ان راتوں کے اور اسی راتوں میں ان کو پڑھیں گے تو یہ ساری برکتیں ملیں گی انشاءاللہ۔ دوستو اب آپ نے نیت کی تو نیت کرنے کے بعد آپ نے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اس کے بعد آپ نے اسی طرح پھر سورہ فاتحہ شریف کے بعد اسی طرح آپ نے سورہ فاتحہ شریف اس کے بعد پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف جس کو کہتے ہیں، اور پھر اس کے پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص اب اس مقام پر آپ اس کو 7 مرتبہ پڑھیں گے، یہ آپ کی پہلی رکعت ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص آپ نے 7 بار پڑھنی ہے۔ اسی طرح آپ کی یہ پہلی رکعت، پھر آپ نے رکوع میں چلے جانا ہے، پھر سجدے میں چلے جانا ہے، اسی طرح پھر کھڑے ہو کر دوسری رکعت کو بھی اسی طرح ہی پڑھنا ہے، سیم جیسے پہلی آپ نے رکعت پڑھی ہے دوسری بھی آپ نے اسی طرح پڑھنی ہے۔ دوستو اس کو بچہ بوڑھا جوان ہر کوئی پڑھ سکتا ہے۔ اس کی فضیلت کتنی ہے تو اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب اس کے بعد بندہ یہ خاص دعا پڑھتا ہے جو دعا میں آپ کو بتانے لگا ہوں، تو اس دعائے مبارکہ کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ اس دعائے مبارکہ کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ 70 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے۔ تو یہ اپنے مصلے سے نہ اٹھے گا، اللہ والے فرماتے ہیں کہ یہ ابھی اپنے مصلے سے نہ اٹھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے والدین کی مغفرت فرما دے گا، فرشتوں کو حکم دے گا کہ جنت میں میووں کے درخت لگائیں، محل تیار کریں، نہریں بنائیں، پڑھنے والے کو جب تک اپنی آنکھوں سے خواب نہ دیکھ لے اس وقت تک موت نہ آئے گی۔ تو دوستو یہ اس کی برکت ہے، اور پھر موت کے بعد سختی بھی اللہ آسانی فرمائے گا، اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو درست فرمائے گا، اس کی دعائیں قبول ہوں گی، وہ جو چاہے گا اللہ تعالیٰ اسی طرح فرما دے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی بات منوانے کے لیے سب سے بڑی افضل نماز ہے۔ اس کی نیت، اس کا وقت اور اس کا طریقہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ جیسے آپ نے پہلی رکعت پڑھی ہے اسی طرح دوسری رکعت پڑھنی ہے، 4 رکعت اب آپ کی مکمل ہو جائیں گی، پھر اسی جگہ بیٹھ کر یہ دعائی مبارکہ جو میں آپ کو ابھی عرض کرنے لگا ہوں۔ دوستو آپ نے پہلے درود پاک کے بعد اس کو پڑھنا ہے، پہلے آپ نے 10 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اس دعائی مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اور کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک جس نے پڑھا اللہ پاک اس پر 100 رحمتوں کا نزول فرمائے گا۔ دوستو یہ پیارے آقا کا کتنا پیارا نسخہ ہے، تو اس پر عمل کریں گے تو سب سے پہلے 10 بار درود پاک پڑھنا ہے، آخر میں بھی 10 بار درود پاک پڑھنا ہے، درمیان میں یہ دعا جتنی تعداد میں نے بتائی ہے آپ نے اتنی ہی تعداد میں پڑھنی ہے۔ اب دعا کیا ہے؟ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اب دوستو اس کا مطلب کیا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگتا ہوں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ زندہ ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے، اور میں اس کی طرف توبہ کرتا ہوں۔ دوستو یہ دعائیں مبارکہ ہے، میں پھر پڑھ دیتا ہوں، جس کو پھر بھی سمجھ نہ آئے وہ کامنٹس میں جلدی سے مجھ سے پوچھ لیں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ یہ دعا آپ کو سینڈ کر دوں۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اس دعائی مبارکہ کو پڑھنے کے بعد پھر 10 بار درود پاک پڑھا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی دعا کریں،
جیسے میں نے آپ کو سمجھایا ہے بتایا ہے اب دعا کریں، انشاءاللہ جو بھی دعا کی جائے گی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو رد نہیں فرمائے گا، اللہ اس کو رد نہیں فرمائے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے 10 بار یہ دعا پڑھنی ہے، اور یہ ابتدا میں آپ نے پڑھ لی یا لاسٹ میں پڑھ لیں تو اس طرح آپ کی یہ عبادت مکمل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رات کی برکت نصیب فرمائے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔